اور ہاں اگر کسی جاہل نے آپ کو غلط راستے پہ ڈالا ہے تو غلط فہمی دور کر دیں. جاہل نما عالم یہ کہتے ہیں کہ سرکار کا ایک بیٹا تھا فضل, اس وجہ سے کنیت ہے ابو الفضل. غلط. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر بیٹے کے نام سے کنیت ہوتی تو پھر ابو محمد ہونی چاہیے تھی, کیونکہ سرکار کے بڑے فرزند کا نام محمد ہے. فضل تیسرے نمبر پہ ہے. اور پھر پتا ہے ابو الفضل کس دن سے کہا گیا عباس کو؟ 26 ہجری, 4 شعبان, مسجد میں ہے خیبر شکن. فضا دوڑی دوڑی آئی, بسم اللہ تشریف لائیے. اسی جملے کو اگر آپ نے سمجھ لیا تو آگے میں نافلہ پڑھتا رہوں گا. پھر غور کر لیں, 26 ہجری, 4 شعبان, زینت مسجد مسجد میں ہے. جناب فضا بھاگی بھاگی آئیں, دیکھ کے سلام کیا, ہانی کا یا امیر المومنین جاؤ الذی کنت تنتظرہ, یا علی مبارک ہو وہ آ گیا جس کے آپ منتظر تھے. پتہ نہیں میں نے جنگل میں کہا ہے فکرہ یا آبادی میں, ماننے والوں سے یا سوچ کے مریضوں سے, جس کا انتظار مصطفیٰ کرے, جس کا انتظار پردے میں کبریا کرے. وہ علی عباس کا منتظر. تحلل وجہ امیر المومنین سرورا, علی کا چہرہ گلنار ہو گیا, کھل گیا. جلدی سے آئے, شام والی نے اٹھایا ہوا تھا عباس کو, پیش کیا. امر لسانہ علی عینیہ واذنیہ وشفتیہ, لسان اللہ نے اپنی زبان عباس کی آنکھوں پہ پھرائی, کانوں پہ پھرائی, لبوں پہ پھرائی. پتا تھا ہم جیسے بے علم پیدا ہوں گے 14ویں 15ویں صدی میں. پوچھا زینب نے, یا بتا ما تسنا, بابا یہ کیا کر رہے ہیں, زبان کیوں پھیری؟ کہا کہاں کہاں پھیری بابا, آنکھوں پر, کانوں پر, ہونٹوں پر. فرمایا اس لیے, لے یر الحق ویسمع الحق وینتق الحق, آنکھوں پہ پھیری تاکہ حق کو دیکھے. جیتے رہو. کانوں پر پھیری تاکہ حق سنے, لبوں پہ پھیری تاکہ حق بولے. ٹھیک ہے بابا, یہ تو کر لیا آپ نے. نام اس کا میری اماں تجویز کر کے گئی تھی. آپ بھی تو میرے بھائی کو کچھ عطا کریں. ممبر پہ کہہ رہا ہوں, اور سائیں خاج کے اس بارگاہ کے ممبر سے لے کر نجف اشرف کے حوضہ علمیہ تک کی ذمہ داری لے کر کہہ رہا ہوں. علی جھکے, عباس کی پیشانی چومی اور کہا, تیری ماں نے اسے عباس کہا, میں اسے ابو الفضل کہہ رہا ہوں.